سر محفل کرم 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 اتنا میری سرکار ہو جائے سر محفل کرم اتنا میری سرکار ہو جائے نگاہیں منتظر رہ جائے اور دیدار ہو جائے نگاہیں منتظر رہ جائے اور دیدار ہو جائے اور تصور میں میں ہر شے پہ یوں ہی نظریں جماتا ہوں تصور میں میں ہر شے پہ یوں ہی نظریں جماتا ہوں نہ جانے کون سی شے میں تیرا دیدار ہو جائے نہ جانے کون سی شے میں تیرا دیدار ہو جائے اور غلام مصطفیٰ غلام مصطفیٰ میں بن کر بک جاؤں مدینے میں اسی نام کا سودا سر بازار ہو جائے محبت کے ساتھ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ
سوال ہے میں گدا خواجہ بندہ نواز ہے میں گدائے خواجہ چشت ہوں میں گدائے خواجہ چشت ہوں میں گدائے خواجہ چشت ہوں مجھے سے گدائی پہ ناز ہے میرا نعت خواجہ پہ کیوں نہ ہو میرا غریب نواز ہے یہ در یہاں بھیک ملتی ہے بے گما یہاں بھیک ملتی ہے بے گما یہ بڑے سخی کا ہے آستا یہاں سب کی بھرتی ہے جھولیاں یہاں سب کی بھرتی ہے جھولیاں دیکھو سب کی بھرتی ہے جھولیاں سول پاک